اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. سزمین انبیاء و اوصیاء نجف شرف حرم امیر المومنین سے براہ راست اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. آپ کے سامنے حرم امیر المومنین امام المتقین علی ابن ابی طالب علیہ السلام ہے. مولا آپ سب مومنین کو سلامت رکھے. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ سب مومنین زیارت کر سکے. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد عجل فرجہم. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد وعجل فرجهم. جی شاہیرہ وسیم ہے. مولا آپ کو سلامت رکھے انشاءاللہ تعالی. غم حسین میں ایک آنسو بہانا اس کی کیا قدر و قیمت ہے. امام جعفر صادق علیہ السلام سے روایت ہے کہ مولا نے فرمایا میرے جد امجد امام حسین کے غم میں اگر کوئی روئے یا رلائے یا رونے کی شکل بنائے تو اس پر جنت واجب ہو جاتی ہے. اس کے تمام گناہ چاہے صغیرہ ہوں کبیرہ ہوں وہ معاف فرمائے. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد عجل فرجہم. اور اگر امام حسین علیہ السلام کے غم میں ایک آنسو اتنا آنسو بہائے جس سے صرف مچھر کا پر یا مکھی کا پر تر ہو جائے اتنا برابر اگر وہ روئے تو فلہ الجنہ اس کے لئے جنت ہے اور اس پر جہنم کی آگ حرام ہے. اس کے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. جی انشاءاللہ تعالی مولا سب مومن کو سلامت رکھے. فخر عباس ہیں کمال شاہ صاحب نعیم آصف نول انم خرم ہیں شازیہ شاہ سید آصف نوید نعیم آصف نول کمال شاہ صاحب شاہیرہ وسیم اصغر حسین درانی صاحب طلعت عابدی جی آپ کی فیملی کے لیے دعا گو ہوں. عمران عباسی نعیم آصف نول فہیم کے لیے دعا کریں انشاءاللہ. اصغر حسین درانی جانم فدائے مہدی. مولا آپ سب کو سلامت رکھے. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ سب مومنین زیارت امیر المومنین کر سکے. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد عجل فرجہم. اللہم عجل ولیک الفرج یا ابا عبداللہ الحسین علیہ السلام روحی لک الفدا. حرم امیر المومنین امام المتقین علی بن ابی طالب علیہ السلام سے براہ راست مولا سب مومنین کو سلامت رکھے. جی سونیا حیدر عمر عباس خان سونیا حیدر فازیہ فائزہ باسط سونیا اخترزہ
بختاور شیخ، مہر اختر، نجم حسن، اللهم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم، اللهم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم، بنی حسد کے بختاور شیخ، ابو الفضل العباس کا عالم مبارک غلط کیا ہوا ہے. ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ سب مومن زیارت کر سکیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. جی ان شاء اللہ تعالیٰ محمد سلامت رکھے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرج. صل على محمد وعلى محمد وعلى محمد وعلى محمد وعلى محمد وعلى محمد وعجل فرج. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرج. السلام عليكم. هاي حجي حجي حجي، تفتيش منا. كار كار تفتيش منا. ممنوع ممنوع منا. السلام علیکم. میں انشاء اللہ تعالیٰ ادھر سے جو تفتیش کروا کر پھر دوبارہ آپ کو مولا کی عزاداری دکھا رہا ہوں. انشاء اللہ تعالیٰ ماتمی حلقے عزاداری میں عزاداری جاری ہے. میں ابھی تھوڑا نیچے کروں گا کیمرے کو. السلام علیکم. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللهم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. حضرت علی سید الشہداء، اللهم صل علی محمد و آل محمد. یہ جو ماتم میں ہاتھ اٹھتا ہے، امام خمینی کی نظر میں یہ یزیدیت کے منہ پر زوردار تماچا ہے. اللهم صل علی محمد و آل محمد. اب دو مقامات پر ماتم جاری ہے. میں دونوں مقاموں پر آپ کو ان شاء اللہ تعالیٰ دونوں انجمنوں کی جو ہے عزاداری دکھاؤں گا ان شاء اللہ تعالیٰ. مولا آپ کو سلامت رکھے. اللهم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. جیو زدار. بھائی اور آجی انصر کی جو ہے انجمن عزاداری کر رہی ہے. اللهم صل علی دل پیا میرا گھر لو گانے. دل پیا میرا گھر لو گانے.
میر سمیر بھائی اور حاجی انصر پارٹی کی طرف سے زداری. میر حسن میر بھائی اور حاجی انصر پارٹی کی طرف سے عزاداری کی جا رہی ہے. حرم امیر المومنین امام المتقین علی بن ابی طالب علیہ السلام میں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. پردیس دے لٹیا میرا گھر لوکاں نے. Yeah.
मैं तेरी माँ हूँ, आ जाओ चांद मेरे।
میں تیری ماں ہوں آ جاؤ چاند میرے تیری پیاس میں بجھاؤں اشکر میں تیری اصغر میں تیری ماں ہوں آ جاؤ چاند میرے تیری پیاس میں بجھاؤں اصغر میں تیری ماں ہوں اصغر میں تیری ماں ہوں آ جاؤ چاند میرے تیری پیاس میں بجھاؤں اصغر میں تیری ماں آ جاؤ چاند میرے تیری پیاس میں بجھاؤں اصغر میں تیری ماں ہوں میرے تیری ماں ہوں آ جاؤ چاند میرے تیری پیاس میں بجھاؤں اصغر میں تیری ماں بے گات مر گات میرے سامنے کھڑا ہے جانے کیوں ہنس رہا ہے چادر بھی لٹ گئی ہے منہ کس طرح جھکاؤں اصغر میں تیری ماں اصغر میں تیری ماں ہوں آ جاؤ چاند میرے تیری پیاس میں بجھاؤں اصغر میں تیری ماں ہوں آ جاؤ چاند میرے تیری پیاس میں بجھاؤں اصغر میں تیری ماں ہوں آ جاؤ چاند میرے سر میں بجھاؤں اس
غم خار مر گئی اے غازی دا
قتل سڑ کے ہم ہار مر گئی قتل سن کے ہم ہار مر گئی غازی دا قتل سن کے ہم ہار مر گئی ہار مر گئی اے غازی دا قتل سن کے ہم ہار مر گئی اے غازی دا قتل سن کے ہم ہار مر گئی ہم ہار مر گئی غازی دا قتل سن کے ہم ہار مر گئی غازی دا قتل سن کے ہم ہار مر گئی ہم ہار مر گئی
ویڈیو کو زیادہ سے شیئر کریں تاکہ سب ممن زیارت کر سکیں. جیو مات میں جیو
انشاءاللہ رب سب مومنین کے لیے دعا گو ہوں، مولا آپ سب کو سلامت رکھے. جی علی جعفری صاحب، یہ حرم امیر المومنین امام المتقین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے حرم کے باہر جناب حاجی انصر صاحب اور میر حسن میر بھائی کی جو ہے سنگت عزاداری کر رہی ہے. مولا آپ سب کو سلامت رکھیے. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، سلامت رہیں آپ. جی نجب میں مظلوم کربلا کا شاکر بھائی کرے بھی ساگی بیچ دے جو ہے میں آپ کو یہاں سے
دوسری انجمن کی طرف سے جو پرسہ پیش کیا جا رہا ہے میں وہ مناظر آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. ماتمی جب سینے پر اپنے ہاتھ لگاتا ہے بقول امام خمینی کے وہ یزید کے منہ پر زوردار تماچا ہے. آپ کو شاید معلوم ہوگا کہ کیوں لوگ ماتم کرنے نہیں دیتے, کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ یزید کے منہ پر تماچا لگ رہا ہے. یہ وہ ماتم ہے, کرتے ہم ہیں درد ان کو ہوتا ہے. گلدستہ جعفریہ لاہور سے پاکستانی مومنین ہیں, ان کا حلقہ ہے, سنگت ہے, مولا ان کی زداری کی جا رہی ہے. مومنین پاکستانی انجمنیں پیدر پہ نجف اسرف میں آ رہی ہیں مولا کی عزتداری کے لیے. یہ عزتداری کر کے کل پرسوں ان شاء اللہ تعالیٰ کربلا کی طرف جائیں گی, وہاں کے مناظر آپ کو پیش کروں گی ان شاء اللہ تعالیٰ. بابا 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 بابا
عبادت میں دی ہن آ بابا اپنی چادر نہیں مگدی میرے دین نو کفن پوا بابا آ بابا محمد بارے میں سلامت رہے اشرف اشرف بھائی حبیب عاصم اور آپ سب کو سلامت رکھیے ملک فخر عباس احمد علی سومر صاحب اور آپ سلامت رکھیے جزاک اللہ کم کیرفیو سلام آپ یہ سنگت کے نزدیک جا سکتے ہیں جی بھائی میں قریب ہی کھڑا ہوں کیونکہ بالکل غریب ماتمی ہیں تو اس وجہ سے میں تھوڑا سا دور ہوں اور آج ہماری شیعہ ملٹی میڈیا پر شاکر عباسی بھائی بھی لائیو کر رہے ہیں اسی کارواں سے میں بھی جو ہے جو سنگت وہاں سے شاکر عباسی بھائی بھی لائیو کر رہے ہیں تو میں بھی لائیو کر رہا ہوں تو پہلے میں کر رہا تھا اس کے بعد مولا آپ سب کو سلامت رکھے جزاک اللہ خیر الجزا
شاعر اہل بیت مولا کے منظور نظر بھائی میر تکلم بے عزاداری کر رہے ہیں. مولا آپ سب نے ان کو سلامت رکھے. میں آپ سے اجازت چاہوں گا ان شاء اللہ تعالیٰ. مولا آپ سب کو سلامت رکھے. مولا آپ کو جو نیکچری حوائجیں پوری فرمائے. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. شیعہ ملٹی میڈیا ٹیم عراق کی طرف سے احمد سخفی لغاری.